بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اولاد اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو اولاد عطا کی ہے تو اللہ کا شکر ادا کیا کریں۔ اور دوستو یہ بات یاد رکھنا کہ انسان جتنا تھکا ہوا ہو جب اپنی اولاد کو خوش دیکھتا ہے تو اس کی ساری تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے، اس کی ساری ٹینشن ختم ہو جاتی ہے۔ آج میں اپنے دوستوں کے ساتھ ایک ننی سی کلی کی ویڈیو شیئر کر رہا ہوں جو سوئے ہوئے ہنس رہی ہے۔ دوستو جب ماں باپ اپنی اولاد کو ایسے ہنستا ہوا دیکھتے ہیں کہ دل میں سکون آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اور یہاں پر میں اپنے دوستوں سے ایک گزارش کروں گا کہ خدارہ اپنے بچوں کی تربیت بچپن ہی سے اسلام کے مطابق کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ میں لوگوں کو ان کے مال، اولاد اور جان کی طرف سے آزماؤں گا، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ اس آزمائش میں آپ ناکام ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی اولاد کی تربیت اسلام کے مطابق کرنے کی ہمت اور توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔